عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. ها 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 ود کے محمد تو غم خار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے کرتا کسے نال انج پیار کون ہے کرتا کسے نال انج پیار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے کرتا کسے نال انج پیار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے. شکیل بھائی ایک ایک شعر اس کا قابل سوال ہے, آپ کی توجہ چاہوں گا. کہ حسنین سید حدیثاں چ آیا نے حسنین سید حدیثاں چ آیا انہاں با جو جنت دا سردار کون ہے سردار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے. شکیل بھائی شاعر کا اشارہ ہے شیر قابل, اگر توجہ کریں گے پھر سمجھ آئے گی شیر کی. جدی جدی توجہ ہے کہ ہاتھ چکے کبھی سمان لے بستر بھی دے وے امی بھی بناوے بستر بھی دے وے امی بھی بناوے نبی دا بھروسہ تے اعتبار کون ہے نبی دا بھروسہ تے اعتبار کون بد کے محمد تو غم خار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے. میرا ایک سوال ہے اے سب دوستاں تے اللہ میرا ایک سوال ہے اے سب دوستاں تے میرا ایک سوال ہے اے سب دوستاں تے سسینی سپاہ دا علمدار کون ہے حسینی سپاہ دا علمدار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے بد کے محمد تو غم خار کون ہے. اور نعت کا آخری شعر بد کے محمد تو غم خار کون ہے کہ میرے لب بھی چپنے اشارہ نہیں کرتا میرے لب بھی چپنے اشارہ نہیں کرتا میرے لب بھی چپنے اشارہ نہیں کرتا وفاوا تو پوچھ لو وفادار کون ہے وفاوا تو پوچھ لو وفا
پکارے بد کے محمد تو غم خار کون